ہم اپنی ہدایت اور رہنمائی کے لیے تلاوت سنیں گے۔ خداوند کے کلام میں لکھا ہے، خداوند تیرا خدا تیرے لیے تیرے ہی درمیان سے، یعنی تیرے ہی بھائیوں میں سے میری مانند ایک نبی برپا کرے گا، تم اس کی سننا۔ خداوند کے پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سبوں کے لیے برکت کا باعث ٹھہرے۔ آمین آمین آمین۔ خداوند برکت دے آپ سبوں کو۔ اور میرے عزیزو، آج ہم خداوند کے کلام میں سے جس خاص موضوع کو سیکھنے والے ہیں، جس خاص موضوع پر آج میں آپ کے سامنے خداوند کے پاک کلام کو بیان کروں گا، وہ یہ ہے کہ مسیح یسوع نبی سے بالا تر ہے۔ مسیح یسوع کسی نبی سے بھی زیادہ بڑھ کر ہے۔ آج میرے عزیزو، جب ہم اس دنیا پر غور کرتے ہیں اور جس ملک میں ہم رہتے ہیں، ہم اس ملک